خزانہ مانگیں گے ہم جگ والوں سے جب اپنا حصہ مانگیں گے ہم جنت کا جگ والوں سے جب اپنا حصہ مانگیں گے سرخ ہے حسن نصر کے خون سے ایشیا سرخ علاقے کے
میں ہزارہ خاتون ہوتے ہوئے متبادل کی سیاست کرنا کتنا مختلف ہے؟ دیکھیں تھینک یو منیبا، بیسکلی ایشو یہ ہے کہ بلوچستان کو جو اوور آل پرسپیکٹیو ہے اس کو بہت زیادہ پسماندہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، مگر سیاسی طور پر مجھے لگتا ہے وہ پنجاب سے زیادہ آگے ہے، کیونکہ وہ جو سیاسی شعور ہے وہ 70 سال کی مار جس کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اتنا مارا ماری کی کہ آج میں یہ دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ جتنا سیاسی اثیر بلوچستان کا ہے وہ کہیں پر بھی نہیں ہے۔ وہاں پر متبادل بیانیہ کوئی نیا نریٹو نہیں تھا ایز اے عورت۔ میری اپنی پرسنل انسپریشن بلوچ عورتیں ہیں جنہوں نے 2011 میں جب مشرف کے رجیم کے خلاف 2008 میں جب مشرف رجیم کے خلاف مظاہرہ کیا تو ان پر لاٹھی چارج ہوئی، اور یہ پہلی دفعہ تھا کہ کسی قبائلی صف میں عورتوں پر لاٹھی چارج ہو، اور ان کا سوال بہت گہرا ہے۔ ماضی میں صرف تنخواہی سوال تھا، مگر آج عورت کا سوال اور قومی سوال بھی زیادہ گہرا ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان میں مختلف اقوام جو ہیں وہ اپنے جو رائٹ ہے اس کے لیے کوشچن کر رہے ہیں، ان کا جو استحصال ہے، ان کی جو سکھ بن گیا ہے وہ بھی اثر نو جاری ہے، جس میں جو لیفٹ کی لیفٹ کا جو یا لیفٹ نہیں کہیں گے مارکسسٹ جو سوال ہے وہ سوال بھی بہت گہرا ہے۔ ابھی جو طبقاتی سوال ہے، عورت کا سوال ہے، اور پھر تو آپ نے اس طریقے سے جو ہے آپ نے سارے معاملے دیکھیے، جو پاور کا سارا بیانیہ ہے طاقت کا وہ خوف پہ قائم ہے۔ جب خوف ٹوٹتا ہے پھر پاور تقسیم ہوتی ہے، لوگ اپنا حصہ چھین لیتے ہیں۔ یونیورسٹی آف بلوچستان جو ہے وہ ہمارا جو کلچرل تضادات ہے، یہ اسکینڈل ہمارے کلچرل تضادات کے نتیجے میں آیا۔ ہمارے یہاں عورت کو جو ہے وہ غیرت سے اور ملکیتی تصور کیا جاتا ہے، عورت کو ذاتی ملکیت کے طور پہ لی جاتی ہے، اور اس کی جنجیت سے جسم سے جڑا مرد اپنا غیرت اسے منسوب کرتا ہے، جو کہ ہمیں لگتا ہے کہ اس کو بھی ہمیں مارکسیسی تناظر میں ہی دیکھنا چاہیے۔ تو اس میں جو ریاست ہے وہ اپنا بیانیہ جب اسٹیبلش کرتی ہے، کیونکہ اسکینڈل یونیورسٹی اسکینڈل جو ہے وہ بیسکلی اس کا جو تشکیل ہے وہ بہت پاورفل جو ہمارا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں ملوث تھا، کیونکہ جب آپ یونیورسٹی آف بلوچستان میں جائیں گے تو وہاں پر کنٹونمنٹ کی شکل میں نظر آئے گی، وہاں پر بہت سارے پاکستان کے جھنڈے لگے ہوئے ہیں، جیسے کہ آپ نے انڈیا فتح کر لی، اور وہاں پر جو طلبہ تنظیم ہے اس پر پابندی ہے، بلکہ طلبہ کی سیاست پر نوٹیفیکیشن آیا جب ارمان لونڈی جو پی ٹی ایم کا ایک ایکٹیوسٹ تھا اس کو قتل کیا گیا، کیونکہ وہ ایک پروفیسر بھی تھے۔ تو جب اسٹوڈنٹ سے مزاحمت عمل شروع ہوا تو طلبہ کی سیاست پر انہوں نے کمپنی کو بلوچستان نے نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ وہاں پر اسٹڈی سبجیکٹس وغیرہ نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو ویڈیو اسکینڈل ہے بیسکلی جو سرویلینس کا نظریہ تھا، وہاں پر جو کیمراز لگائے گئے اس کے نتیجے میں، کیونکہ ہم مانتے ہیں کہ محبت ایگزسٹ کرتی ہے نوجوانوں میں، وہ کیا کرے لڑکا لڑکیاں ان کی جو سی سی کیمراز تھے ان کو نکال کے ان کو لڑکوں کو بلیک میل کیا گیا، ان سے پیسے لیے گئے ہیں، اور یہ بہت ہائی لیول کی چیزیں ہیں، اور خاص کر لڑکیوں کو جو سیکشل ایکسپلائٹیشن اینڈ ابیوز ہے اس پہ پش کیا گیا ہے، ان سے پروسٹیٹیوشنز کی گئی ہے، اور یہ ایک مخصوص طبقہ جن کو یوروپین کے نام سے بنایا گیا، لانچ کیا گیا کہ نوجوانوں کو ایک پولیٹیکل کیا جائے، اس کے ذہن میں یہ آئے۔ اب کیونکہ لڑکیاں کو غیرت کا سوال ہے، اور کیونکہ غیرت ایک خوف کی علامت ہے، تو لڑکیوں نے یہ چیزیں اپنے گھروں میں شیئر نہیں کی، کیونکہ وہ قتل ہونے کا ان کو خدشہ تھا، یا پھر ان کو نقصان اٹھانے کا، یا تعلیم سے دور کرنے کا، تو انہوں نے اس خوف کو ایکسپلوئٹ کیا۔ پاکستان میں جو نچلے طبقے سے، چاہے آپ کا قومی سوال ہے، عورت کا سوال ہے، طبقاتی سوال ہے، یہ سب خوف سے جڑا ہوا ہے، اور مجھے امید ہے کہ جو ہماری نئی نسل ہے، جو ہمارا محنت کش ہے، جو ہمارا نوجوان ہے، اور خاص کر ہماری عورت، اس خوف کو توڑیں گے۔ جب یہ خوف کو توڑیں گے تو میرے خیال میں یہ مزاحمت، کیونکہ ہم بہت زیادہ ہیں، ہم 22 کروڑ لوگ ہیں، اور جب ہم اکٹھے ہوں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ پھر وہ جو مٹھی بھر استحصالی طبقہ ہے وہ ہمارے خوف سے کھیلے اور ہمارا استحصال کرے، کیونکہ آج جو مجھے لگ رہا ہے جو بے چینی پنپ رہی ہے،
جو پشتون تحفظ مومنٹ جو فاٹا سے شروع ہوا جو بلوچستان تک گیا اور ایک ماس مومنٹ ہے جو سندھ میں ابھر رہی ہے, اسی طرح پنجاب میں. ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں کہ وہ چھگا میرے نہیں ہے, پر ٹھیک ہے تھوڑا بہت انہوں نے بھی ہمارے ساتھ نعرے لگائے ہیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ سب چھوٹ جائے کیونکہ پاکستان میں طبقاتی سوال, عورت کا سوال, قومی سوال کی آزادی اس وقت ممکن ہے اگر پنجاب کے لوگ ابھر کر. امید ہے سحر کی بات سنو, امید ہے سحر